السلام علیکم ناظرین کرام، اس وقت میں جاپان میں موجود ہوں اور آج خوشی کی بات ہے کہ میرے ساتھ جو ہے نا صحافی بھائی، ہمارے جو جرنلسٹ برادر ہیں فاروق اقدس صاحب، جنگ سے پاکستان سے جاپان تشریف لائے، آج ان سے آپ سے ملاقات کرنا چاہوں گا۔ السلام علیکم سر۔ جناب وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ بہت بہت شکریہ سر، ویلکم ٹو جاپان۔ تھینک یو، بہت شکریہ سر۔ تو سر آپ کب آئے یہاں جاپان؟ ابھی میں یہاں پر پہنچا ہوں اسلام آباد سے اتوار کو۔ اتوار کو یہ ایک انویٹیشن تھا جو جاپان کی فورن منسٹری ہے، فورن منسٹری کا، ٹھیک، تو وہ یہ چاہتے تھے کہ میں جاپان کے مختلف لوگوں سے ملاقات کروں، ٹھیک، یہاں پر لوگوں سے ملوں اور جاپان اور پاکستان کے جو تعلقات ہیں ان کے بارے میں ایک جائزہ لے کے اپنے مشاہدات کو قلمبند کروں۔ اچھا اچھا، ماشاء اللہ۔ تو آج ایک دن میرے ساتھ آپ نے گزارا، ایک دن مغل کے ساتھ۔ میں چاہ رہا تھا کہ آج اپنی فیلنگ بتائیں۔ صبح سے ہم گئے ہیں، آپ ایک جگہ پہ ایک انٹرویو کیا، اس کے بعد پھر امبیسڈر صاحب سے ملے گئے ہیں، اس کے بعد جاپنیز لوگوں سے ملے ہیں، یہ بیٹھے ہیں، تو میں چاہوں گا ذرا آپ اپنی فیلنگ بتائیے، کیسا لگا آپ کو پہلے جاپان، کیسا لگا یہ دو تین دن میں؟ دو تین دن میں تو کسی ملک کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن یہ ہے کہ جاپان کوئی بھی ملک جو ہے نا اپنی عمارتوں سے نہیں پہچانا جاتا، بالکل اپنے انفراسٹرکچر سے نہیں پہچانا جاتا، بلکہ وہاں کے لوگوں سے پہچانا جاتا، لوگوں سے پہچانا جاتا، ٹھیک ہے سر۔ تو جو جاپان کے لوگ ہیں میں نے دیکھا ہے کہ بہت زیادہ کیئرنگ، بہت زیادہ پولائٹ اور آنیسٹ، اور بہت سچے لوگ ہیں، بہت سچے لوگ ہیں، بہت سچے لوگ اور بہت اچھے لوگ ہیں، اچھے لوگ، سچے اور اچھے لوگ ہیں۔ تو ان سے مل کے میں واقعی بہت زیادہ متاثر ہوں۔ یہ میرا پہلا موقع ہے کہ میں جاپان کے دورے پر آیا ہوں، اس سے پہلے جاپان کے دوستوں سے میری ملاقات اسلام آباد میں ہوتی ہے۔ اچھا، تو لیکن یہ ہے کہ وہ بھی چونکہ سفارتی سطح پر ملاقاتیں ہوتی ہیں تو ان کا ان سے کچھ زیادہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے، بے شک۔ تو یہاں پر جو عام لوگوں سے ملا ہوں، ابھی میں چیئرمین صاحب سے ملا ہوں، تو ان تو یہاں پر مجھے لوگوں سے مل کے اندازہ ہوا ہے کہ کتنی محبت کرنے والے لوگ ہیں، ایک بات۔ اور دوسری بات، جو میں نے مختلف لوگوں سے ملاقات کی ہے، خاص طور پر جو یہاں کا دفتر خارجہ ہے وہاں کے لوگوں سے جو میں ملا ہوں، کہ یہ جمہوریت کے بارے میں کتنی زیادہ اپنے دلوں کے اندر محبت رکھتے ہیں۔ اور میں نے یہ دیکھا کہ پاکستان سے ان کے تعلق اور وابستگی کا احساس کتنا شدید ہے، کہ ہر جگہ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے حالات کے بارے میں جاننا چاہتے تھے کہ پاکستان میں کیا گورنمنٹ تبدیل ہو رہی ہے، کیا پھر کوئی دوسرا سسٹم آ رہا ہے وہاں پر، اور انہوں نے اس پہ تشویش کا اظہار کیا کہ پاکستان میں جمہوریت ہونی چاہیے، پاکستان میں جمہوریت رہنی چاہیے۔ تو کسی بھی اس طرح کسی بھی دوسرے ملک کا احساس کرنا ان سے تعلق اور دوستی محبت کا اندازہ ہو جاتا ہے۔ ماشاء اللہ، آپ نے آج بڑا اچھا دیکھا۔ آج آپ کی امبیسڈر صاحب سے بھی ملاقات ہوئی، وہ کیسا فیل کیا آپ نے؟ پاکستان کے امبیسڈر اسد مجید خان صاحب، جی ہاں، اسد خان صاحب جو ہیں، جی دیکھیے، وہ ایک کیریئر ڈپلومیٹ ہیں، انہوں نے فارن آفس کے علاوہ دوسرے ممالک کے اندر بھی مطلب ذمہ داریاں انجام دی ہیں، لیکن بحیثیت سفیر یہاں پر جاپان میں وہ پہلی مرتبہ کام کر رہے ہیں۔ سچ اے نائس پرسن ہی از، اور اس طرح کے لوگ ہمارے ہاں ڈپلومیسی میں بہت کم ہوتے ہیں۔ ڈپلومیسی کرنے کا ہر بندے کا اپنا ایک انداز ہوتا ہے، تو خان صاحب جو ہیں ان کا انداز، چونکہ تعلق بھی ان کا لاہور سے ہے، تو بہت زیادہ بے تکلفانہ، بہت زیادہ، مطلب وہ کوئی جسے ہم کہتے ہیں نا کہ پنجاب کے لوگ کھلے ڈھلے ہوتے ہیں، خاص طور پہ لاہور کے، لیکن وہ اس کے، یہ ان کا انداز سفارتکاری ہے، تو اور جو بہت زیادہ افیکٹو ہوتا ہے، بجائے اس کے کہ آپ چبا چبا کے انگلش بول کے دوسروں کو متاثر کرنے کی کوشش کریں، نیچرل، لیکن یہ کہ ان کا، وہ ایک بہت خوبصورت آدمی ہے اور ان کا پڑھنے لکھنے والوں سے بہت تعلق ہے، ان کی دوستیاں ہیں، ان کے تعلق ہیں، تو وہ بہت ایک مکمل قسم کے انسان ہیں، اور پہلی دفعہ میں ملاقات کے اندر متاثر کرنے والے۔ دوسرا، اچھا ایک اور پوچھوں گا، آپ پاکستان جاپان ایسوسیشن کے مسٹر ایمائیزومی صاحب سے ملے ہیں ابھی، انہوں نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں کہ ملٹری اور جمہوریت یہ سارا سارا کچھ، تھوڑا سا پوائنٹ جو چیز آپ کو کلک کی ہے ان کے انٹرویو میں، اگر آپ کچھ کہنا چاہیں گے۔ تھوڑا سا یہ ہوا،